وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین, خیر مقدم ہے آپ کا. جمعہ کے فضائل اور اس کے احکام, اس سلسلے میں آپ سے ہم مخاطب تھے اس سے پہلے اپیسوڈ میں, اور ہم نے بتلایا تھا کہ حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار کوہ طور کی زیارت کے لیے تشریف لے گئے. واپسی میں ان کی ملاقات کعبہ احبار سے ہوئی, تو وہاں علمی مذاکرہ ہونے لگا. کعبہ احبار نے تورات کی بہت ساری باتیں بتلائیں. ہو سکتا ہے کوہ طور اور اس سے متعلق انبیاء کرام کے تذکرے آئے ہوں. حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ان کو سنائیں. کعبہ احبار تابعی ہیں, حضرت ابو ہریرہ صحابی رسول ہیں. اسی سلسلے میں ایک بات یہ ذکر آئی تھی, حضرت ابو ہریرہ نے ذکر کیا کہ جمعے کے دن ایک مبارک گھڑی ہوتی ہے جس میں بندہ جب دعا کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی دعا کو رد نہیں کرتا. کعبہ احبار کہنے لگے کہ یہ گھڑی سال میں ایک بار آتی ہے. حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ نہیں, اللہ کے رسول کہتے ہیں ہر جمعے کو آتی ہے. تو جب ان کو شبہ ہوا تو انہوں نے تورات کا نسخہ نکالا, اس کو پڑھا اور پھر کہنے لگے صدقہ رسول اللہ, اللہ کے رسول نے سچ فرمایا یہ ساعت ہر جمعہ کو ہوتی ہے. یہاں سے جب چلے تو حضرت بصرہ سے ملاقات ہوئی حضرت ابو ہریرہ کی. پوچھا کہاں سے آ رہے ہو؟ کہا کہ کوہ طور کی زیارت کے لیے گیا تھا. فرمایا اگر مجھے پہلے پتہ چل جاتا تو تم نہ جاتے زیارت کے لیے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ گھر سے کسی مقدس مقام کی زیارت کے لیے سفر کرنا جائز نہیں ہے سوائے تین مساجد کے لیے, مسجد حرام, مسجد نبوی اور بیت المقدس, اس کے علاوہ کے لیے نہیں. اور تم چوتھی جگہ گئے, تو اگر میں یہ حدیث تمہیں سنا دیتا تو تم جاتے ہی نہیں. حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بصرہ سے ملاقات کے بعد آگے گئے تو ان کی ملاقات حضرت عبداللہ ابن سلام سے ہو گئی. حضرت عبداللہ ابن سلام مشہور یہودی عالم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اپنا ہاتھ رکھ کر اور شرف اسلام سے ممتاز ہو چکے تھے. حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب ملاقات ہوئی دعا سلام کے بعد تو انہوں نے اپنا پورا واقعہ بتلایا, میں طور کی زیارت کے لیے گیا تھا, میری ملاقات کعبہ احبار سے ہوئی, ایسے ایسے بات چلی. تو انہوں نے ایک عجیب بات ایسے ایسے کہی تو حضرت عبداللہ ابن سلام نے کہا کہ انہوں نے غلط کہا, کذبہ. پھر کہا کہ جب میں نے ان کو رسول اکرم کی حدیث سنائی کہ آپ فرماتے ہیں ہر جمعے کو ہوتی ہے, تو انہوں نے تورات نکالی, اس کو پڑھا, پھر کہنے لگے کہ اللہ کے رسول کی بات صحیح ہے ہر جمعے کو ہوتی ہے یہ ساتھ, تو کہنے لگے کہ انہوں نے صحیح کہا. اس کا مطلب کیا؟ عبداللہ ابن سلام نے کعبہ احبار کی تائید کی کہ تورات میں یہ بات ایسے ہی لکھی ہوئی ہے. اب کعبہ احبار پر اعتراض کرنے والے بھی اپنے گریبان میں منہ ڈال کے دیکھیں کہ کعبہ احبار کی تائید حضرت عبداللہ ابن سلام کر رہے ہیں. اس زمن میں ایک بات اگر اور بتاتے چلیں تو میرا خیال ہے کہ وہ مناسب رہے گی. ہمارے بہت سارے آج کل کے علماء اور بعض کتابیں پڑھ کر علماء بننے کی کوشش کرنے والے ہیں, بعض دفعہ عجیب مخمصے میں پڑ جاتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی کے تعلق سے وہ یہ پڑھتے ہیں کہ وہ بیان کرتا ہے کہ تورات میں رسول اکرم کی صفات یہ لکھی ہوئی ہیں, پھر وہ موجودہ تورات جو ہے اس کو دیکھتا ہے تو اس میں وہ پاتا نہیں ہے, تو اب وہ اس کو شبہ ہو جاتا ہے کہ تورات میں تو یہ بات ہے نہیں, یہ کہاں سے بیان کر رہے ہیں کہ تورات میں یہ لکھا ہوا ہے. تو اصل میں اصطلاح کا فرق ہے. تورات ہمارے یہاں جو مشہور ہے وہ صحیفہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوا تھا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہونے والے صحیفے کا نام تورات ہے, عام طور پر یہی اصطلاح ہے. لیکن یہود کے یہاں
تورات جب وہ کہتے ہیں تو کبھی کبھی تجاوز کر کے تمام ان صحیفوں پر اس کا اطلاق کرتے ہیں جو دیگر بنی اسرائیل کے انبیاء کے اوپر بھی نازل ہوئے تھے، اور اس پورے کا نام عہد قدیم رکھتے ہیں، یعنی یہ سارے رسالے، سارے صحیفے جو انبیاء کرام پر نازل ہوئے تھے، ان سارے صحیفوں کا نام بھی تورات اور اس کا نام عہد قدیم۔ تو جو حدیث میں آتا ہے کہ تورات میں یہ لکھا ہے، اور موجودہ تورات یعنی حضرت موسیٰ کے صحیفے میں وہ نہیں ہوتا ہے، تو شک و شبہ میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پرانے عالم، محدثین کرام اور ان سے پہلے کے لوگ، صحابہ کرام، تابعین اعظم کے زمانے میں جب یہودیوں کے ساتھ مسلمانوں کا ملنا جلنا بہت زیادہ تھا، اور وہ لوگ بھی عربی زبان بولتے تھے، مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے، تو وہ یہ بیان کرتے تھے کہ تو ہماری تورات میں یہ لکھا ہوا ہے۔ تو جب وہ تورات کا لفظ کہتے تھے، تورات سے مراد ان کی یہ نہیں ہوتی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کے صحیفے میں لکھا ہوا ہے، بلکہ اس سے مراد ہوتی تھی عہد قدیم، عہد قدیم کا وہ مجموعہ جو بہت سارے انبیاء کرام کے صحیفوں پر مشتمل ہے، تو اس پورے مجموعے کو بھی تورات کہتے ہیں۔ بہرحال حضرت عبداللہ ابن سلام نے جب یہ سنا کہ تورات پڑھ کر انہوں نے بتلایا کہ رسول اکرم کی بات صحیح ہے، تو فرمایا کہ کعب نے سچ کہا، لیکن میں جانتا ہوں وہ ساعت کب ہوتی ہے۔ کس نے کہا؟ حضرت عبداللہ ابن سلام نے۔ حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو کہنے لگے، دیکھیے اگر آپ کو معلوم ہے تو وہ ضرور بتائیے ہم کو۔ ولا تدن علیہ، دیکھیے بخیلی مت کیجیے، کنجوسی مت کیجیے، چھپائیے نہیں، ہم کو ضرور بتائیے وہ ساعت کون سی ہے۔ کون کہہ رہا؟ حضرت ابو ہریرہ۔ اور اس سے بھی پتہ چلتا ہے ان کے حرص فی العلم کا، کہ کسی دینی بات کے سلسلے میں وہ کتنے حریص تھے۔ تو حضرت عبداللہ ابن سلام سے کہنے لگے، دیکھیے وہ بات ہمیں بتائیے ضرور، اور دیکھیے کنجوسی مت کیجیے، اس کو چھپائیے نہیں۔ فقال عبداللہ ابن السلام ہی آخر ساعت فی یوم الجمعہ، فرمایا اصل میں یہ ساعت جمعے کے دن آخری دن کے حصے میں، آخری ساعت میں ہوتی ہے۔ یعنی یہ گھڑی کب آتی ہے؟ جمعے کا دن جب ختم ہونے لگتا ہے، یعنی عصر کے بعد کا وقت۔ اب حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک اور پریشانی ہونے لگی، جب کعب احبار نے کہا تھا کہ وہ ساعت سال میں ایک بار آتی ہے، تو ان کو پریشانی ہوئی، کہا کہ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں ہر جمعے کو آتی ہے، تم کہہ رہے ہو کہ سال میں ایک بار آتی ہے۔ تو انہیں دیکھنا پڑا تورات کو، تورات دیکھنے کے بعد پھر انہوں نے تائید کی رسول اکرم کی۔ یعنی حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی بات کا، جو وہ رسول اکرم سے روایت کر رہے ہیں، نقل کر رہے ہیں، پورا اعتماد ہے، بھروسہ ہے، توکل ہے، یقین ہے، الفاظ ہی کا نہیں معنی کا بھی، اور رسول اکرم کے فرمان کے صحیح ہونے کا پورا یقین ہے۔ جب عبداللہ ابن سلام نے یہ بتلایا کہ جمعے کے آخر یعنی عصر کے بعد کے حصے میں ہوتی ہے وہ ساعت، تو انہوں نے معارضہ کیا، کہا یہ کیسے آپ کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے رسول نے تو یہ فرمایا ہے کہ بندہ نماز میں ہوتا ہے، وكيف تكون آخر ساعة في يوم الجمعة وقد قال رسول الله لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي۔ مسلمان مرد عورت اس گھڑی کو اس حال میں کہ وہ نماز پڑھ رہا ہو پائے اور دعا کرے تو اللہ اس کی دعا رد نہیں کرتا ہے۔ تو رسول اکرم تو فرما رہے ہیں کہ وہ نماز میں ہو اور دعا کرے، اور عصر کے بعد تو کوئی نماز ہے نہیں نفلی۔ حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مسئلہ بیان کرتے ہیں کہ جب عصر کے بعد کوئی نفلی نماز نہیں ہے، اللہ کے رسول نے منع کیا ہے، لا صلاۃ بعد العصر حتی تغرب الشمس، تو یہ آپ کیا فرما رہے ہیں کہ جمعے کے آخری اس میں ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں بندہ نماز میں ہوتا ہے، دعا مانگتا ہے تو اللہ اس کی دعا قبول فرما لیتا ہے، رد نہیں کرتا ہے، تو عصر کے بعد تو کوئی نفلی نماز ہے ہی نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر تو اس کو وہ ساتھ ملے گی ہی نہیں۔ اب یہ اعتراض بڑا زبردست تھا، اور اس کا حل چاہتے تھے حضرت ابو ہریرہ۔ حضرت عبداللہ ابن سلام بڑے مشہور عالم تھے،
یہودیوں کے بڑے عالم تھے؟ فرمایا نہیں نہیں، اللہ کے رسول کی بات بالکل صحیح ہے، سچی ہے، اور جو میں بات کہہ رہا ہوں یہ بھی بالکل صحیح اور درست ہے۔ دونوں باتیں کیسے ہو سکتی ہیں؟ فرمایا ایسے ہو سکتی ہیں، آپ کو وہ حدیث اللہ کے رسول کی یاد نہیں ہے؟ قال عبداللہ ابن سلام الم یقل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من جلس مجلسا ينتظر الصلاۃ فہو فی صلاۃ حتی یصلی، آدمی جب نماز کے لیے مسجد میں بیٹھا انتظار کرتا رہتا ہے، فہو فی صلاۃ، تو درحقیقت وہ نماز ہی میں شمار مانا جاتا ہے، یہ مانا جاتا ہے کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے، حتی یصلی، یہاں تک کہ نماز پڑھ لے، نماز سے فارغ ہو جائے۔ تو جب تک وہ اپنی جگہ سے نہ اٹھے، اپنی جگہ نہ چھوڑے، بے وضو نہ ہو، تب تک وہ نماز میں ہے۔ یہ حدیث نہیں آپ نے اللہ کے رسول کی سنی ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے فقلت بلا، میں نے کہا ہاں یہ حدیث تو میں نے سنی ہے۔ قال فہو ذلک، تو اب سمجھ لو یہی ساعت ہے۔ یعنی حضرت عبداللہ ابن سلام نے جو دعویٰ کیا تھا، اس دعوے پر اعتراض کیا حضرت ابو ہریرہ نے، اور رسول اکرم کی ایک حدیث کے مقابلے میں اس کو غلط بتایا۔ حضرت عبداللہ ابن سلام نے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اعتراض کو رسول اکرم کی ایک دوسری حدیث کی روشنی میں رد فرما دیا۔ اللہ کے رسول کی حدیث کو رد نہیں کیا، حضرت ابو ہریرہ کے اعتراض کو رد کیا کہ یہ آپ نے جو اس حدیث سے یہ مطلب سمجھا اور آپ اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا ہے، تو یہی ہو سکتا ہے، کیونکہ رسول اکرم نے یہ فرمایا ہے کہ جب بندہ نماز کے بعد اپنی جگہ پر باوضو ہو کر بیٹھا رہتا ہے نماز کے انتظار میں، تو اللہ رب العزت کے نزدیک وہ نماز ہی میں شمار ہوتا ہے جب تک کہ نماز نہ پڑھ لے۔ جس نماز کے انتظار میں بیٹھا ہوا وہ نماز پڑھ لے تو اب وہ نماز سے نکلا ہے، اور اس درمیان میں جو بیٹھا ہوا تھا وہ تسبیحات، تحلیلات یا کچھ بھی پڑھ رہا تھا، وہ اللہ رب العزت کے یہاں وہ نماز ہی میں تھا۔ تو اس اعتبار سے، اس حدیث سے پتہ چلا کہ وہ مبارک گھڑی، برکت والی گھڑی، جمعے کے دن عصر کے بعد جو وقت رہتا ہے اس میں آتی ہے۔ بندہ عصر کے بعد باوضو ہو کر مسجد میں بیٹھا رہے مغرب کی نماز پڑھنے کے نیت سے، تو اس کو یہ گھڑی مل جاتی ہے۔ تو جو آدمی چاہتا ہے کہ یہ گھڑی اسے مل جائے، تو اس کو چاہیے کہ عصر کے بعد بیٹھ کر اور دعا میں مشغول ہو جائے، مانگے اللہ رب العزت سے۔ ناظرین، حدیث تو یہاں پر اپنے اختتام کو پہنچی، اور ہم نے اس حدیث کی تشریح میں آپ کو بہت ساری باتیں بتلائیں۔ یہ جو مسئلہ ہے کہ وہ ساعت کب ہوتی ہے، اس مسئلے میں اختلاف ہے علماء کرام کا بہت زیادہ، یہاں تک کہ بعض علماء کرام نے اس سلسلے میں 40 اقوال نقل فرمائے ہیں، 40 قول ہیں کہ فلاں وقت ہے یہ، فلاں گھڑی ہے یہ۔ ان میں سے ساری احادیث یا سارے اقوال ایسے نہیں ہیں جو رسول اکرم کی احادیث سے مؤید ہوں، لیکن بعض اقوال ایسے ہیں جو بعض سے اچھے اور بہتر ہیں۔ تو یہاں جو حدیث ذکر کی، یہ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہی اس کی تعیین میں رسول اکرم کی ایک حدیث پیش فرما رہے ہیں۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطأ شریف میں اس حدیث کو اسی لیے تفصیل سے ذکر کیا کہ اس ساعت کی تحدید ہو جائے کہ وہ ساعت ہے کب، وہ گھڑی قبولیت کی کس وقت ملتی ہے۔ اس کے علاوہ اقوال میں ایک قول یہ ہے کہ جب امام منبر پر بیٹھتا ہے یہ وقت ہے قبولیت کا، اور بعض حضرات کہتے ہیں جب مؤذن اذان دیتا ہے، اذان کے اور خطبہ شروع ہونے کے درمیان کا وقت، اور بعض حضرات کا قول یہ ہے کہ امام جو دو خطبوں کے درمیان بیٹھتا ہے یہ ہے وہ وقت قبولیت والا۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جمعے کی فضیلتوں سے اپنے دامن کو بھرنے کی توفیق بخشے۔ اب ایک نظر ذرا سا ڈالیں اس بات پر کہ جمعے کے سلسلے میں ہم کس قدر بے احتیاطی کر رہے ہیں۔ ہم نے آپ کو بتلایا کہ جمعے کے دن
کی فضیلتوں کے سلسلے میں رسول اکرم نے کیا کیا فرمایا، حضرت آدم کی پیدائش، جنت میں داخلہ، جنت سے نکلنا، دنیا میں آنا، وفات پانا، یہ سارے حادثے جمعے کے دن ہوئے. قیامت بھی آئے گی تو جمعے کے دن آئے گی. اس اعتبار سے جمعے کو جو فضیلت حاصل ہے وہ کسی دن کو حاصل نہیں ہے. پھر جمعے کے سلسلے میں یہ بھی ہم نے ذکر کیا کہ یہودیوں کو اللہ رب العزت نے جمعہ دیا، انہوں نے نہیں لیا، نصرانیوں کو دیا، نہیں لیا. ایک نے ہفتہ اور ایک نے اتوار کا دن پسند کیا. مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے جمعے کا دن دیا تو انہوں نے خوشی خوشی جمعے کا دن قبول فرما لیا. تو جمعے کی فضیلت اس اعتبار سے بھی بہت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے لیے جو اہتمام فرماتے تھے اس سے بھی جمعے کی فضیلت کا اہتمام ہوتا ہے. ہم نے اسی سلسلے میں جمعے کے دن غسل کرنے کا اہتمام کرنے کا بھی تذکرہ کیا، خوشبو لگانے کا، مسواک کرنے کا، بہتر لباس پہننے کا، یہ بھی بات ذکر کی. اب جمعے کے تعلق سے ہم نے اس کے پیغام کو بھی واضح کیا کہ جمعے کا دن اللہ رب العزت نے امت مسلمہ کو کس لیے دیا ہے اور اس میں کتنی حکمتیں ہیں. یہ بھی بتلایا کہ چار رکعت کے مقابلے میں دو رکعت کیوں رکھی گئی ہے، اس میں حکمت کیا ہے. پھر جمعے کے دن جو خطبہ دیا جاتا ہے اس خطبے کا مقصد شریعت نے کیا رکھا تھا، اس کی فضیلت کیا تھی، اور اس کو معطل کر کے ہم کتنے سارے فساد میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ مسلمان بے دین اور دینی معلومات سے بے بہرہ، یہاں تک کہ بعض لوگوں کو کلمہ تک نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ انہیں دنیا کمانے سے فرصت نہیں ملتی. لیکن ایک دن تھا، ایک موقع تھا، جمعہ پڑھنے جاتے تھے تو خطیب اگر جمعے میں دین اسلام کے احکام مسائل بیان کرتا تو یہ لوگ جاتے، کم سے کم یہ موقع تو ان کو ضرور مل جاتا سننے کا. لیکن بدقسمتی سے ہم نے جمعے کے خطبے کو بھی عربی میں کرنا لازم کر دیا ہے، جس سے خطیب کو بھی کچھ پتہ نہیں وہ کیا کہہ رہا ہے، اور جو سننے والے ہیں ان کو بھی پتہ نہیں چلتا کہ ہمارا خطیب کہہ کیا رہا ہے. اور ہم نے اسی ضمن میں یہ بھی بتلایا تھا کہ پورا سماج ہمارا جمعے کی برکتوں سے دین و دنیا کی بھلائیاں اکٹھی کر سکتا ہے اگر جمعے کا اہتمام کرے. اتفاق و اتحاد کی آج کے زمانے میں کس قدر اہمیت ہے. جمعے کو اللہ رب العزت نے ایک بڑی مسجد میں نماز جمعہ ادا کرنے کا جو حکم دیا ہے اس میں بہت سارے مقاصد ہیں. اس میں ایک مقصد یہ بھی ہے کہ مسلمان متفقہ طور پر اپنی پریشانیوں، مشکلات، سیاسی، سماجی، دینی جو بھی مسائل ہوں ان کو جمعے کے دن ڈسکس کریں اور اس سلسلے میں آنے والی پریشانیوں کو اجتماعی قوت سے حل کرنے کی کوشش کریں. ایک پیغام ہو جو سارے لوگوں کو ایک ساتھ جائے، اور یہ چیز جمعے میں بڑی آسانی سے ہمیں حاصل ہو جاتی ہے. آپ دیکھیں اتنے لوگ جمع کریں تو ہزاروں لاکھوں روپیہ آپ کا خرچ ہوتا ہے. پھر باہر سے، ادھر سے، ادھر سے علماء بلا کر ان کے ذریعے خطاب کرایا جاتا ہے، لوگوں کا کتنا خرچ ہوتا ہے اس میں. لیکن جمعے کے دن نہ خطیب کا کچھ خرچ ہوتا ہے اور نہ سننے والوں کا کچھ خرچ ہوتا ہے، اور اتنی بڑی تعداد ایک ساتھ نہایت اطمینان اور سکون کے ساتھ بیٹھ کر وہ خطیب کو سن رہی ہوتی ہے. وہ دین کا کوئی مسئلہ بتاتا ہے تب بھی سنتے ہیں، دنیا کا کوئی مسئلہ بتاتا ہے تب بھی سنتے ہیں. مسلمانوں کو درپیش مسائل میں کسی مسئلے کی طرف توجہ دلاتا ہے تب بھی مسلمان نہایت اطمینان کے ساتھ سنتا ہے. تو اگر ہم آج بھی اگر اس مسئلے کو اس نقطۂ نظر سے دیکھیں کہ جو صورتحال آج کل چل رہی ہے ملک میں ہمارے ساتھ، ہمیں اپنی جان کا، مال کا اطمینان نہیں رہا کہ یہ محفوظ رہے گی، کب بلوائی آئیں گے اور کب ہماری جان لے لیں گے، اور کب بلوائی آئیں گے اور ہمارا مال لوٹ کر لے جائیں گے، ہمیں پتہ نہیں. کیا کرنا چاہیے صورتحال سے نبٹنے کے لیے؟ اس کو اگر ہم جمعے کے
خطبے سے حل کرنا چاہیں تو بڑی آسانی سے حل ہو سکتے. جو ہماری تنظیمیں ہیں ان ساری تنظیموں کے افراد ذمہ دار ایک جگہ بیٹھیں اور ایک پیغام دیں, ساری مسجدوں سے ایک ہی پیغام سارے مسلمانوں کو ایک دن ایک ساتھ میں پورے ملک میں وہ بات پھیلائی جا سکتی ہے بغیر کسی دشواری کے, بغیر کوئی پیسہ خرچ کیے ہوئے, بغیر کسی طرح کی پریشانی مول لیے ہوئے. ہم اپنا پیغام ہندوستان کے مشرق سے ہندوستان کے مغرب تک, شمال سے جنوب تک پہنچا سکتے ہیں جمعے کے خطبے کے ذریعے, اور جمعے کے خطبے کو ہم معطل کر دیں, اجلاس, اجلاس عام, کانفرنس, سیمینار اور بڑی بڑی معتمرات کریں, لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کرنے کے بعد بھی اتنے محفوظ طریقے سے آپ اپنی بات سارے مسلمانوں تک نہیں پہنچا سکتے. پھر باہر جلسہ جلوس کرنے کے لیے آپ کو سرکار کی اجازت کی ضرورت ہوتی ہے, پرمیشن لینا پڑے گا آپ کو, اور ضروری نہیں ہے ہر جگہ پرمیشن آپ کو مل جائے, کہیں ملے گا کہیں نہیں ملے گا. لیکن جمعہ اور جمعے کا خطبہ کسی پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے, یہ ہمارا مذہبی معاملہ ہے, مذہب کا حصہ ہے, عبادت کا حصہ ہے, یہ بغیر کچھ خرچ کیے ہوئے, بغیر اس بات سے ڈرے ہوئے کہ کوئی اس کو بند کر دے گا, ہم اس کو استعمال کریں تو اپنی بات ایک ساتھ ایک دن میں ہندوستان کے اس کونے سے اس کونے تک پہنچا سکتے ہیں. قومی مفاد میں, قومی فنڈ میں اگر پیسہ جمع کرنا ہے تو بہت آسانی کے ساتھ جمع ہو سکتا ہے, کروڑوں روپیہ ایک دن میں. تو جمعے کی اہمیت اور فضیلت کو ہم سمجھیں, اور جس غرض سے اسلام نے جمعہ رکھا ہے اس کو رکھتے ہوئے اپنے سماجی, دینی, معاشرتی, سیاسی مسائل کو حل کریں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ملتے ہیں آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے رکھیے اپنا خیال اور دیجیے ہمیں اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.